असमत चुगताई का ये दूसरा नावल पंक्चर है। इससे पहले असमत चुगताई का पहला नावल भूल भुलैया पढ़ चुका हूँ। भूल भुलैया में जो किरदार हैं वो ये हैं सलाहुद्दीन आज़म। सलाहुद्दीन आज़म वो लिखती है कि मेरे चचा का अकलौता सपूत है। चचा को इतनी लड़कियां पैदा हो गई हैं कि चचा बोल गए शादी का घर और वो भी हिंदुस्तानी तरीक़। घर क्या होता है एक भूल भुलैया, रास्ता जिसमें मज़े से आँख मचोलियाँ खेलूं, सर को पैर की खबर नहीं होती। इस अफसाने में सलाहुद्दीन आज़म एक अजीज़ कुल प्यारा सा लड़का है जिससे सब प्यार करते हैं क्योंकि कई महीनों में वह अकलौता भाई है। सलाहुद्दीन आज़म कहानी की रावी का चचेरा भाई है। बचपन में अपने बहनों से खूब मजाक वगैरह करता है और बार पर डांट खिलवाता है। सालों बाद दोनों की मुलाकात अपनी दूसरी बहन राबिया की शादी में होती है। शादी का मौका होता है ऐसा जिसमें खूब मस्तियाँ होती हैं, इसलिए वहाँ भी वो दोनों खूब मजाक करते हैं, मस्तियाँ उड़ाते हैं। दरअसल ये भाई बहन की मोहब्बत लबरेज़ एक अफसाना है। सलाहुद्दीन आज़म और राबिया का दरअसल मेन किरदार है। इस अफसानी मजमूए को कृष्णचंद ने इसका दिबाचा लिखा है। इस मजमूए में पेश लफ्ज़ में कृष्णचंद ने लिखा है कि असमत चुगताई के पेश तर अफसानों में वाक़या ख़ुद उन्हीं की ज़बानी आगे बढ़ता है, यानी वाहिद मुतकल्लिम ज़मीर मैं के ज़रिए कहानी बयान क्या होती है। अब यह हाल है कि असमत का नाम आते ही मर्द अफसाना निगारों को दौरे पड़ने लगते हैं। शर्मिंदा हो रहे हैं, आप खफीफ होते जा रहे हैं। इसमें अफसाने का जो ये है वो ये है, लिहाफ में सोए बीमार मुर्दार और औरत ने भूल भुलैया की झुर्री में से दोज़खी के जनाजे को सफ़र में ले जाते देखा। तभी छोटी आपा ने एक शौहर के खातिर अपनी सास की तिल को मेरा बच्चा कहकर पुकारा और नींद खुलते ही उसके ख्वाब पंचर हो गए। तो आइए पंचर पढ़ते हैं। पंचर ये अफसाना लिखा कब गया? यह अफसाना 1942 में लिखा गया है। ये दूसरा मजमुआ है असमत चुगताई का। असमत चुगताई की पैदाइश 1915-1991 में उसकी मौत हुई। आइए पढ़ते हैं पंचर को। आप पंचर क्या है? पंचर, ओह बस दम ही तो निकल गया, कम वक्त 2 आने घंटे लेते हैं और ऐसी घनघनाई साइकिल पकड़ देते हैं। कितनी दफ़ा अब्बा मियाँ को लिखा कि भाई एक साइकिल दिलवा दीजिए, छुट्टी हो, कॉलेज का काम वैसे ही नहीं चलता। कौन मील भर घिसट कर रोज़ जाए और फिर इसी धूप में तौबा कीजिए। मगर वो कहते हैं कि सब बनावट है, कोई ज़रूरत साइकिल की नहीं। लड़कियों को तो इतराने के लिए सिवा कुछ और आता ही नहीं। साइकिल वैसे भी कोई सवारी नहीं, नट्टों का खेल है। पालकियाँ, नालकियाँ, डोलियाँ सब उड़ा गई। पहले तो अच्छे दाढ़ी वाले तक पालकियों में सवार हुआ करते थे और अब मलून ना जाने क्यों पैदा हो गया। खुदा में सब कुछ ताकत है। वह चाहता तो ये है अब दुनिया में आता ही नहीं, वही सहाना जब रहता है और फिर खुदा को अब के साथ औरत क्यों पैदा करनी थी? क्या बिना औरत के दुनिया ना चलती?
ذرا बच्चों का सवाल टेढ़ा सा था, सो वह भी क्या था। मर्दों भी की दिलचस्पियों से घटाघट बच्चे पैदा होते हैं। मर्दों के दिलचस्पियों से ही खटाखट बच्चे पैदा होते हैं और कुछ खा पी कर पल ही जाया करते हैं। कैसा सुकून होता है, शांति ही शांति। मगर अब तो पंचर हो चुका था। लानत है, मैंने टायर को लाचारी के टटोल कर सोचा और एडना के इंतज़ार में रेत पर अकड़ू बैठकर सोखे तिनकों से ज़मीन पर फूल काटने लगी। ये एडना ही की राय थी कि आज दूर की सैर रहे। भला शहर से 4 मील मरने की मुझे क्या ज़रूरत थी। आन पड़ी थी। सोचा लाओ ज़रा पहिए को देखूं। मगर खाक जो अक्ल ने काम किया हो। कॉलेजों और स्कूलों में सीना परोना और खाना पकाना तो सिखाया जाता है, मगर ये नहीं ज़रा पंचर जोड़ना भी दिया जाए। कहो भला पढ़ लिख कर हम खाने पकाने ही को तो बैठे हैं, खाना पकाने को ही तो बैठेंगे। चटोरपन औरत की खसलत में है ही नहीं। और खुदा किसी को ऐसा मियाँ ना दे जो हर वक्त ज़बान की चाट में मुब्तला रहे। जो भूसी जूनी सामने रख दी सब्र शुक्र से खाली। और फिर ये साइकिल कौन जोड़ेगा। लीजिए, जो ज़रा पहिया खोलने की कोशिश की तो उंगली अलग चिभी और सारे हाथ सड़ गए बदबू से। टन टन साइकिल की घंटी बजी। मैं समझ गई एडना आ गई और मुझे जलाएगी। मगर मैंने भी इरादा कर लिया कि लड़ ही तो पड़ूंगी। पंचर, कोई बोला। वाज़े रहे कि बोली नहीं। कोई राहगीर था। गो मैं कतई रोमांस के मूड में ना थी। चूँकि पड़ी ये जी हाँ पंचर हो गया शायद। मैंने मासूमियत से कहा। वाकई वह बेहंगम सा लंबा इंसान मजाक उड़ाने के लहजे में बोला। जी हाँ, कोई कांटा चुभ गया शायद। मैंने मासूमियत के दाल ना गलने ते देख कर ऊंची और खर्रे आवाज़ में कहा। वाकई। फिर वही कमीना तमस्कुराना गुफ्तगू। काश कोई उसे ख्वातीन की गुफ्तगू करने का सलीका सिखाता। हैं ये आप क्यों पूछते हैं। गोया पंचर नहीं और मैं। जी हाँ, पहिया बड़ी आसानी से खोल कर हवा निकाल जा सकती है, मगर ये क्यों। ये ज़रा लंबे आदमी का लंबूतरा चेहरा मक्काराना तरीक़ा पर मुस्कुराया। वाज़े रहे कि सूरत से कोई शुबा ना होता था। ख़ासा शरीफ इंसान मालूम होता था। उससे आपका मतलब यह है कि शौक़, आप लोगों को ज़रा शौक़ होता है। और इससे आपका मतलब यही शौक़ आप लोगों को जो ज़रा शौक़ होता है कि जहाँ कोई रोमांटिक जगह देख ली और कोई हाथ से ले बैठे पंचर हो रहे हैं, दरिया में डूबी जा रही हैं, बदमाशी के लिए जाते हैं जहाँ देखो। आप यकीनन बहक रही हैं। मैंने चलकर कहा। ना जाने क्यों ये ताने मेरे दिल पर चुभ गए। जी, बहक ही तो रहा हूँ। यही तो मुसीबत है। आप कल ही तो किताब में लिखा देखा कि एक हसीन लड़की, मेरा मतलब है 2 सीज़ा की मोटर रास्ते में बिगड़ गई और उधर से आप बताएं कौन आया। वो ये कहकर ये हंसा और फिर जल गई। कौन जानवर, शेर या भेड़िया। मैंने बनकर कहा। आप बनिए मत, वही परियों का शहज़ादा। हाँ तो फिर मुझे क्या उससे। मैंने सोचा अब ये आप हैं तो शायद सीधी तरह एक मुसीबत ज़दा खातून की मदद करें। जो इसका अखलाक़ी फ़र्ज़ था, वरना गारत हो यहाँ से। मगर फिर क्या हुआ ये मालूम
یہ معلوم ہے آپ کو، وہ اور پھر بے تکلفی سے بولا، بڑے انداز سے سر ایک طرف کر لیا۔ آپ عجیب انسان ہیں، میں نے واقعی تعجب سے کہا۔ اور وہ اب آپ رومانٹک تو بنیے مت۔ اس نے رکھاؤ سے میرے سائیکل ٹٹولی۔ اصل بات یہ ہے کہ میں سمجھا، خیر جانے دیجیے۔ آپ لوگوں کو عموماً یہ عادت ہوتی ہے کہ جہاں رومانس کی تلاش ہو، اور میں حیرت سے اس انسان نما جانور کو دیکھنے لگی۔ اگر آپ ایمانداری سے کہہ دیں، دیکھیے، آپ تیور دکھائیں گی تو میں یاد رہے کہ ہاں، سنا آپ نے، میں اس قسم کا آدمی نہیں، سمجھی صاحب۔ اگر واقعی آپ کو سائیکل بگڑ گئی ہے تو از راہ نوازش میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں۔ اس نے کوٹ اتار کر آستین چڑھائی۔ میں نے ساری عمر ایسا انسان نہیں دیکھا تھا جس نے میرا کام کرنے سے انکار کیا ہو۔ ہاں، لڑکے خواہ مخواہ یہ غرض احتیاط ہمارے سائیکلوں میں ہوا پھر لیتے۔ اگر یونیورسٹی کی گیلری میں اندھیرا ہوتا تو ہر لڑکے کی خواہش ہوتی کہ پہلے سے پہلے جا کر روشنی جلانے کی سعادت حاصل کرے۔ اگر ایسا کبھی اتفاق ہوتا تو کوئی نظر نہ آتا تو میں بالکل لاچار گھبرا ہوئی اندھیرے میں متوجہ کن آواز میں نکالا کرتے اور سوچ کی تلاش میں بڑی گل پڑتا، یہاں تک کہ کوئی اللہ کا شیر آ کر ہمیں اس مصیبت سے چھڑاتا۔ یہ لڑکے کالج میں بھی شیر گنے جاتے تھے، مگر یہ ڈول انسان کچھ عجیب کوڑھ مغز تھا۔ یوں کام نہیں بنے گا۔ اس نے ادھر ادھر سے سائیکل کو دیکھ کر کہا، اسے سامنے رہٹ پر لے جائیے، وہاں پانی میں پنچر مل جائے گا۔ اور بے توجہی سے اپنے کوٹ اور مگر بے ڈول انسان کچھ عجیب گوڑھ مغز تھا۔ یوں کام نہیں بنے گا۔ اس نے ادھر ادھر سائیکل کو دیکھ کر کہا، اسے سامنے رہٹ پر لے جائیے، وہاں پانی میں پنچر مل جائے گا۔ اور بے توجہی سے اپنے کوٹ اور سائیکل کو اٹھا کر رہٹ کی طرف چلا۔ میں نے دل میں سخت برا مانتے ہوئے اپنی سائیکل گھسیٹی، مگر کنویں پر پانی نام کو نہ تھا۔ پانی تو ہے نہیں۔ پھر میں نے ہراساں ہو کر پوچھا۔ پھر وہ مسکرایا اور میں ڈری کہ کمبخت پھر مجھے شرمندہ کرنے کی فکر میں ہے۔ ذرا یہ پہیہ گھمائیے، پانی ہی پانی ہے۔ میں نالی بند کرتا ہوں۔ اور وہ موری سے کھیلنے لگا۔ آسان کام خود کر کے مجھے رہٹ پر جتا دینا کہاں کی انسانیت تھی۔ مجھے رہٹ پر جتا دینا کہاں کی انسانیت تھی۔ اور پھر سگریٹ جلا کر خوب ہوا میں دھواں پھیلانا شروع کر دیا۔ اس نے پانی میں ٹیوب ڈال کر پنچر تلاش کرنا شروع کیا۔ میں لاچار غریب صورت بنائے اس کے پاس بیٹھی رہی۔ اس کا کوٹ جو زمین پر پڑا تھا، میں نے اس کی عزت افزائی کے لیے اپنے گھٹنوں پر ڈال لیا کہ شاید اس کا غصہ کم ہو۔ اور اس نے زیادہ ایک انسان کی کیا عزت افزائی ہوتی ہے، نہ جانے کیا سوچ کر اس نے مجھے غضبناک آنکھوں سے دیکھا اور گھررایا، لا حول ولا قوت۔ یا آپ نے پھر مجھے الو بنانا شروع کیا۔ اس نے ٹیوب پھینک دیا اور اپنے اوہ واہ، آپ مزے سے بیٹھی ہیں، خود کیوں نہیں بناتی؟ وہ دوڑ کھڑا ہو گیا۔ میں نے ڈر کے اچانک پڑے جلدی سے کوٹ دور پھینکا اور بڑبڑاتے ہوئے خود پنچر ڈھونڈنا شروع کیا، اور خود دھواں اڑا کر منڈیر پر بیٹھا دیکھتا رہا۔
जब कोई नया और जंगली सा इंसान आपकी हर मुनासिब बात को भी खामखा एतराज़ से देखे जाए तो ना जाने क्यों जी सा घबराने लगता है। ऊपर से बोला, ये आप इतरा इतरा कर क्यों पंचर ढूंढ रहे हैं? अभी अभी आपके हाथ वहाँ पड़ा था, नहीं तो कहाँ? उफ़ो, किस कदर बनती हैं। बनना व बनाना सब रुखसत। मुझ पे फिर गुस्सा आया। आपको क्या, जाए ना यहाँ से। ओहो, ये लीजिए, आपने ने जाने क्या समझी होंगी। ला हौला वला कुव्वत। मगर सुनिए तो, उसने मुड़कर कहा, सॉल्यूशन और पंप तो आपके पास होगा ही नहीं। भला जब आपके पास सब कुछ सामान था तो वहाँ क्यों पसर कर बैठ गई थी? आप लोगों को खिदमत लेने का तो बस चस्का पड़ गया है। आप बहुत बेहुदा इंसान हैं। मेरे पास ना पंप ना सॉल्यूशन। मैंने खिसिया कर चिल्लाना शुरू कर रहा। अच्छा ये बात है, अच्छा बात है। तो फिर कीजिए, हुआ क्या? मुंह से भरेंगे। उसने एक कहकहा भेड़िए की तरह पीछे छींक कर लगाया। आपकी बला से मैंने पंचर मनहूस सलकर कहा। फिर वही रोमांटिक बनना। ना जाने उस शख्स को रोमांस से क्यों जलन थी। आप किस कदर वहशी हैं। मैंने ट्यूब दूर फेंक कर कहा, अगर आपका कोई काम होता तो मुझे मदद देने में कभी भी इस कदर कभी भी मैं इतनी बदतमीज़ी ना करती। देखो जी, हम ना तो वहशी और ना जंगली, और हम काम सूद व फ़ायदा करें, मगर तुम ईंट ऐंठ कर हमारे ऊपर धौंस जमाओ। वाज़े रहे कि मगर आप बदतमीज़ी क्यों करते हैं? मैंने घबरा कर कहा, तुम भी बदतमीज़ी कर रहे हो। देखो ना, अब जो तुम्हारी जगह कोई लड़का होता, खुदा की कसम जूते मारता उसको और दूसरे पहिए में भी पंचर कर देता। इतना है गधेपन की कि नहीं, ना सॉल्यूशन ना पंप, और जंगल की सैर को जा रही हैं। जानती हैं, कोई मिल ही जाएगा जो पंचर जोड़ेगा और हवा भरेगा, आपकी साइकिल पर लाद कर पहुंचाएगा। आपको साइकिल पर लाद कर पहुंचाएगा घर। ओफो, मेरा दिल चाहा ज़ोर ज़ोर से चिंगाड़े मार मार कर रोएं, या कवारियों की तरह मोटी मोटी गालियां देकर उसके मुंह पर रही कचड़ी खींच मारूं, जो मेरे पैरों में बेतरह लुथर गई थी। मगर फिर शराफत आड़े आ गई और मैंने ज़ोर से डांटा। न जाने अब भी उसकी कौन सी कल सीधी रह गई थी। आपका नाम क्या है? आप ये सॉल्यूशन और पंप ले जा सकती हैं। पता दे जाइए अपना। मुझे नहीं चाहिए आपका सॉल्यूशन। मैंने साइकिल को कोसते हुए उठा लिया। ओहो, फिर बनी। सामने से एडना आती दिखाई दी। आपकी साइकिल में पंचर नहीं हुआ? उसने बनावटी इस्तेजाब से बगैर किसी तारुफ के एडना से पूछा। नहीं तो, एडना तेवरियां चढ़ाकर बोली। मैं खुश हुई, अब ये जंगली इसकी भी खैरियत लेगा। ताज्जुब, वो बोला। क्यों? एडना आकड़ी। उनकी साइकिल में तो क्या हो गया? उसने तंज से मेरी तरफ देख कर कहा। झूठ, बिल्कुल तो नए टायर हैं। एडना बोली। जी हाँ, नए टायरों में तो और भी जल्दी होता है। वो कह लगाता चला गया। सीली एडना जल कर बोली। मैंने उसे इस जंगल की एक बात भी ना बताई। उसके काबिल ही कब थी कोई बात, और वो बातें ही और होती हैं जिन्हें हम सर जोड़कर एक दूसरे को बताते हैं।
مجھے بعد میں معلوم ہوا کہ وہ لوتھ نما حیوان یونیورسٹی میں ریسرچ کے لیے اسی سال آیا تھا، نہ جانے کہاں سے تھا۔ ہلو پنچر، وہ کئی دفعہ ملا اور بے تکلفی سے بولا، اور پھر ہم وہ زیادہ ملنے لگے۔ بہت جلد ہم بے تکلف ہو گئے۔ وہ اکثر آیا کرتا۔ مجھے پہلی دفعہ یہ معلوم ہوا کہ بیلوس کھراپن اور چاپلوسی کہیں زیادہ دلچسپ ہوتا ہے۔ گویا وہ عموماً میری بات کاٹ دیا کرتا تھا، لیکن ہم پھر بھی ملتے تھے۔ ایڈنا اس کی صورت سے جلتی تھی اور کہتی تھی کہ اس جنگلی کو تو اتوار کا ستیہ ناش کرنے کو تو کم از کم مت بلایا کرو۔ میری اس کی ایک کھڑی نہ بنتی تھی۔ جہاں کسی شاعر یا مصنف کی تعریف میرے منہ سے نکلی، وہ بولا، اجی ہٹو، کم بخت کو میرے بس چلے تو جلا دوں اسے۔ جہاں کہیں میں نے کسی تقریر کی تعریف کی، اس نے بکنا شروع کیا، لا حول ولا قوت، کس قدر ذلیل ٹرٹری تھی۔ کچھ تھا بھی اس میں نے چپ رہا، ورنہ وہ تو کہو خیر ہوئی۔ میں اسی باتوں سے اسے اس قدر جل جاتی کہ اسے دلائل سے قائل کرنے کی برداشت نہ رہتی تھی۔ مجھے تعجب ہوتا کہ میں اسے ملتی کیوں ہوں۔ مجھے کسی کی حکومت سہنے کی عادت نہیں ہے، نہ کبھی ہو۔ ایک دن تو بدتمیزی کی انتہا ہو گئی۔ ایڈنا نے کہا، پارٹی کے دام غارت ہو گئے۔ ہم نے پروفیسروں اور چند نامی لڑکوں کو دعوت دی، آپ بھی آئیے۔ بولے، تم بھی تو مضمون لکھتی ہو۔ میں نے کتنی ہی دفعہ کہا، بھائی سب کے سامنے تم مجھ سے نہ بولا کرو، مگر اس نے ایسی بری دھمکیاں دیں کہ مجبوراً سہ گئی۔ ہاں لکھتی ہوں، میں نے ذرا تکلف سے کہا۔ کیسے لکھتی ہیں مضمون؟ اس نے حیرت سے کہا۔ میں چونکی، مگر سنجیدگی دیکھ کر کوئی شاعرانہ طریقے سے سوچنے لگی۔ بولیے، خیالات دل میں آتے ہوں گے۔ میں نے سر ہلا دیا۔ وہی سے آتی ہوگی۔ ہاں وہی آتی ہے۔ میں نے انسانیت کے جامہ دیکھ کر مسکرا کر کہا، کیسے آتی ہے وہی؟ تم جیسوں کو جیسے مرغی کا دورہ پڑتا ہے، ویسے ہی۔ پہلے کچھ سردی سی لگتی ہوگی، وہ پھر اڑنے لگا مجھ سے۔ خیالات ہوتے ہیں، دماغ میں آ جاتے ہیں۔ ایک اور صاحب بولے، انہیں شاید مجھ پر رحم آ گیا۔ نہیں جی، خیالات وغیرہ کچھ نہیں، ہمیں آ جائیں خیالات، یہ تو کوئی اور بات ہے۔ مکاری سے مسکرایا۔ کوئی اور بات کیا ہو سکتی ہے؟ ایک پروفیسر نے کہا، یہی کوئی، اب تو ڈاکٹر نے پوچھا جائے۔ وہ ہنسی چھپانے کو آگے جھک گیا۔ میں اور سارے سننے والے سکتے میں رہ گئے۔ کچھ بدتمیز لوگ ہنس بھی پڑے۔ سب کے جانے کے بعد میں نے لڑنے کی بے انتہا کوشش کی، مگر ناکام رہی۔ وہ بضد اس بات پر اڑا رہا کہ کوئی معمولی بات نہیں، خیر اس میں ہے کہ بجائے فخر کرنے کے فکر کی جائے آثار کچھ اچھے نہیں، اور الٹی میں نیم پاگل ہوتی ہو چکی تھی۔ وہ عموماً مجھے پنچر کہا کرتا۔ میں نے بغاوت پر آمادگی کی ظاہر کی تو مجھے سب کے سامنے پنچر کہنے پر تل گیا۔ کہا نا، میں نے اس سے تو بحث کرنا بیکار تھا، اور بچوں کی طرح چڑ جاتی۔ اور بات اس سے کی جائے جو انسان کے جامے میں ہو، خواہ مخواہ کے اعتراضوں سے نہیں ڈرتی۔ پر نہ جانے کیا بات تھی، جب وہ کسی بات پر اعتراض کرتا میرے دل کو جا لگتی، اور غیر ارادی طور پر وہ بات ہی پھر مجھ سے نہ کی جاتی۔ دہرانے سے کوئی فائدہ، بس ہم برابر ملتے رہے۔ آپ تعجب کریں گے کہ کیوں میں نے اس جنگلی سے راہ و رسم جاری رکھی۔ تو یہ خود نہیں معلوم کمزوری ہو سمجھ لیجیے، یا جو جی چاہے آپ کا۔ نہ جانے اس میں کیا بات تھی کہ کھینچے لیتی تھی۔ وہی باتیں جو پہلے بدتمیزی معلوم ہوتی تھی، اب بھی معلوم ہونے لگی تھی۔ سچ تو یہ ہے کہ اوپر دل میں سے اسے وحشی اور جنگلی لگنے کے باوجود، اگر وہ کسی دن نہ آتا اور ایک آدھ جھگڑے کا لطف پیدا نہ ہوتا تو جی نہ لگتا۔ میرا دل خوب خوف سے بیٹھ جاتا۔
جب مجھے محسوس ہوتا کہ اس کے بغیر زندگی سونی ہوگی۔ اس کے دل کا حال مجھ سے پوشیدہ تو نہ تھا۔ نتیجہ وہی ہوا جو دو انسان کے ملنے سے ہوتا ہے، پر وہ انسان ہوتا جب نہ، اس کو تو کوئی بات ہی ڈھنگ کی نہ تھی۔ اس کے اظہار الفت کا طریقہ بالکل حضرت آدم کا سا تھا۔ وہ جنگلات میں ایک معمولی عہدے پر مقرر ہو گیا تھا، اور اب بجائے روزانہ کے ہفتہ اور اتوار کو ملنا ہوتا۔ اس نے بارہا وہاں کی تنہائی کا ذکر کیا، مگر جوں ہی میں نے ہمدردی کا اظہار کرنا چاہا، تنہائی سکون اور اطمینان کی زندگی کہہ کر الٹی تعریف کرنی شروع کر دی۔ مجھے اب بھی اظہار تھا، نہ جانے کس بات کا۔ ایک دن فرمانے لگے، تم ہوتی تو یقیناً پسند کرتی۔ تیرنے کے لیے بہترین مقام ہے اور اس کے آگے کچھ اور بھی نہیں۔ میں خاموش رہی۔ کئی دفعہ مجھے معلوم ہوا کہ وہ کچھ کہنا چاہتا ہے، اسے قبل کہ میں خود ہی موقع دوں۔ کسی معمولی سی بات پر اس طرح اعتراض کرتا کہ میں جل کر دل میں توبہ کرتی کہ خدا ہی بچائے اس بلا سے۔ مگر ہم عورتوں کو کوئی بات سیاست سے خالی نہیں ہوتی۔ اگر ہم کسی بات کو کرنا چاہیں تو سیدھے راستے کبھی نہیں چلتے، بلکہ گھوم گھوم کر منزل مقصود پر پہنچتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کامیابیاں زیادہ تر عورتوں کو ہی نصیب ہوتی ہیں۔ گویا کوئی ماننا ہی نہیں اس بات کو۔ فرض کیجئے کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا چھوٹا سا بھائی ذرا تخت کے نیچے گھس کر گلدان نکال دے۔ پردہ ہے کہ شیشے کی گولیوں یا اور کسی غیر دلچسپ کھیل میں منہمک ہے۔ آپ گھر گتے ہیں تو وہ رونے کی دھمکی دیتا ہے۔ ایسے موقع پر آپ کیا کریں گے؟ ہم تو یہ کرتے ہیں کہ فوراً کسی دوسرے بچے کو پکارتے ہیں جو گھر میں موجود نہ ہو۔ بھائی مکھن میاں ذرا گالدان اٹھا لاؤ، وہ دیکھو تخت کے نیچے سے اس کا کنارہ چمک رہا ہے۔ شاباش! بھائی مکھن میاں ذرا گالدان تو اٹھا لاؤ، وہ دیکھو تخت کے نیچے سے اس کا کنارہ چمک رہا ہے۔ شاباش! آہا! دیکھیں آنکھیں مچیں کون لائے، اور وہ معصوم رقابت کی جنون میں تیر کی طرح دوڑتا ہے۔ اگالدان آ جاتا ہے نا؟ تو میں نے بھی منظور صاحب کو اعلیٰ کار بنایا۔ بڑی شرم کی بات ہے، پر آپ ہی بتائیے کیا کرتی؟ اگر میں اسے بے حیائی لاد کر کہہ دیتی، آؤ ہم تم سے شادی کر لیں نا، بیکار تم وہاں تنہا اور میں یہاں، تو یقیناً وہ بھڑک اٹھتا۔ مجھے معلوم ہوتا تھا وہ مر جائی، مگر منہ سے تو کبھی کچھ نہ کہے گا۔ اس سلسلے میں خدا معاف کرے، منظور کی نئی موٹر میں بڑی بڑی سیریں کی، اور یہ دستور ہو گیا کہ میرا وحشی دوست تو چھٹی لے کر آئے اور میں ٹال دوں۔ معاف کرنا، منظور نے آج پکچر جانے کا وعدہ کیا ہے۔ بہت عمدہ پکچر ہے۔ وہ اپنا سا منہ لے کر چلا جاتا، میرا دل کٹ جاتا اور پکچر دھندلی دکھائی دیتی۔ منظور خدا کرے اسے بہت اچھی بیوی ملے۔ اس غیر معمولی عنایت سے ذرا بھی حیران نہ تھا۔ نئی نوکری نے شادی کے بازار میں ان کی چوکنی قیمت کر دی۔ مگر اللہ رے، جنگلی پن اور رقابت اپنا کام کیے بغیر نہ رہتی، اور وہ تلملا اٹھتا، بل کھاتا، مگر کیا مجال جو ٹس سے مس ہو جائے۔ وہی علاج کیا، یعنی آنا ہی چھوڑ دیا، اور مجھے پھر وہی اندھیرے شکست کے ہولناک خیالات نے گھبرا لیا۔ شکست اور زندگی کے اس خاص شعبے میں یہ سمجھیے زندگی کی ٹائر میں پنچر شکست کا بدلہ چل کر مکمل
شکست کھا لیتا ہے۔ ہم لوگوں کے بس کی بات ہوتی ہے، نہ جانے انتقاماً یا خود کو سزا دینے کے لیے۔ میں نے منظور کی انگوٹھی پہن لی، ذرا ڈھیلی تھی، گر گر کر پڑتی تھی، پر میں نے آگے ایک تنگ پھلا پہن کر اسے روک کے ہی رکھا۔ میں نے اپنے اوپر ایک قسم کی ڈھائی سی لاد لی تھی، جلدی تیاریاں کرنا شروع کی۔ ارادہ ہوا کہ فوراً ہی کشمیر چل دیں گے۔ منظور کی غیر موجودگی میں مجھ پر جنونی کیفیت طاری ہو جاتی، دل بغاوت پر تل جاتا اور محسوس ہوتا کہ اگر فوراً شادی نہ ہو گئی تو ضرور پاگل ہو جاؤں گی۔ مجھے خود پر ذرا بھی بھروسہ نہ رہا تھا۔ بعض وقت تو ان کا باغیانہ خیالات پر خود کو سزا دینے کے لیے منظور پر ضرورت سے زیادہ عنایت کی بارش کی جاتی، پر کون جانے وہ سارا اظہار اور لگاوٹ دل میں کسی کو خیال لے کر کیا جاتا۔ خدا ستار ایوب ہے، منظور کو کیا معلوم کہ اس کی حیثیت ایک ڈرمی کی سی تھی، جبکہ دل کہیں اور ہوتا تھا۔ نہ جانے ہندوستان میں کتنی عورتیں اپنے شوہر کے گلے میں باہیں ڈالتے وقت کس کے خیال میں کھوئی ہوتی ہیں، کتنی ہیں جو سچی محبت بھلائے نہیں بھولتی۔ زخم بھر جاتا ہے، پر جہاں پوری ہی ہوا چلی اور ٹیس اٹھتا ہے شروع ہوئی۔ پر آج کل تعجب ہے، مصنوعی ناک کان مل جاتے ہیں تو سکون قلب کو نہیں مل سکتا۔ ناممکن ہے، ضرور ملتا ہے، تلاش کرنے والا چاہیے۔ شام کے وقت میں درزی کو رخصت کرنے کے اندھیرے ہی میں خاموش ایک کرسی پر لیٹی رہی، کسی قدر اداسی سی تھی۔ معلوم ہوتا تھا ہوا میں ہزاروں زہریلی گیس پھیلی ہوئی تھی۔ کلیجے میں عجیب قسم کی سوزش ہو رہی تھی کہ اگر بہت ضبط کیا جائے تو سینے میں کوئی چیز زور سے پھٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے۔ منظور، میرا خیال ان کے طرف گیا۔ انہیں بھی میں گیس ماسک کی طرح استعمال کرنے کے ہمیشہ ان گیسوں سے بچ جایا کرتی تھی۔ برآمدے میں آہٹ ہوئی۔ منظور کے آنے پر مجھے ہمیشہ بن کر چونکنا پڑتا تھا، اور اس وقت تو میں نیم مردہ ہو رہی تھی۔ ایک لمبا چوڑا سا یہ کمرہ، ذرا دروازے پر نظر پڑی۔ وہ کچھ آشنا سی بالوں کی تراش، خاص جھکاؤ کے لیے شانے اوپر باہر کی دھندلی روشنی میں پتھر کی تراش ہوتی۔ مورتی کا سا رخت چہرہ، دل تڑپ تڑپ کر اچھلنے لگا۔ اگر مجھے پورا یقین نہ ہوتا کہ یہ ظالم مجھے خون تھکوا دے گا تو چیخ مار کر اس بے رحم اور چمٹ جاتی۔ 3 ہفتے بعد آج مرنے کی فرصت ملی تھی، مگر منظور کی متبرک انگوٹھی گیلری کی دھندلی روشنی میں چمک کر رہی تھی، جگمگ کر رہی تھی۔ میرے دل میں ڈوبنے لگا تھا۔ ارے اس قدر اندھیرا ہے، اندر آ کر کہاں کہیں تار بگڑ گیا ہے۔ میں نے چاہا وہ بجلی نہ جائے، ورنہ میرے منحوس چہرے پر جو ٹھیکرے ٹوٹ رہے ہیں وہ کیسے چھپیں گی؟ کہاں خراب ہے، یوں بھی۔ میز کا لمپ جلا کر ریڈیو کے سامنے اسٹول پر بیٹھ گئے۔ کچھ دیر خاموشی سے ریڈیو کو مڑتے دیکھ رہے تھے۔ کڑ شٹر کھر کھر میرے آنسو نکل آئے۔ میں نے نئے جائے تقریر کی بابت پوچھا، کس جگہ ہے؟ دوزخ، گھٹی ہوئی آواز میں جواب دیا۔ کیوں؟ جنگل تو فضا میں ہوتے ہیں، میں نے کہا۔ ہاں، خود کو وہ
इलाज नीस्त किसी ने कहा था कि उसने दरिया में कूद कर तो पाँव मारे, वो कहे मार कर समझ कर। अब्बास अपनी बीवी के ले आया। शहाब की सितंबर में शादी होगी। महमूद दौड़ दौड़ कर दिल्ली जाता रहता है। ज़िया को तो जानती हो, जुनूनी ठहरे। ये उस तरह कहाँ जैसे कोई बच्चा जिसके सारे खिलौने एक एक करके टूट गए हों, और माँ नए खिलौने मंगवाते से इनकार कर दी। मेरे हलक में सूखा सूखा फंदना पड़ने लगा। छुट्टियां हैं, नहीं तो ले कर आया हूँ। क्यों? एक ज़रूरत काम है। आपको और काम वही गए होते तो करीब पड़ता। मैंने तंग करना शुरू किया। हाँ वही, मैं स्टेशन पर अखबार देखा था, मुबारकबाद देना तो भूल ही गया। खिसियानी हंसी। ओहो, तो उसके लिए आप होंगे। आप शुक्रिया। मंजूर से आपको हमदर्दी होगी ना? हाँ हाँ, खुद कर। इलाज नेस्त किसी ने कहा था उसके दरिया में कूदे तो हाथ पांव मारे। वह कर ये कहे जिसे सुनकर मुझे हिस्टीरिया का दौरा पड़ने लगा था। अपने मखसूस झकोलों के साथ गूंजा, मगर मैंने ज़ब्त कर लिया। मार्च में शादी हो जाएगी, सीधे कश्मीर चले जाएंगे, वहाँ बर्फ़। मैंने मसनूई मुसर्रत से कहा। हाँ, गोदिल बर्फ़ के तोदे जमे हुए थे, मगर मंजूर तुम्हें पसंद ना थे न। वह एकदम बोले, ओह वो मेरी गलती थी। फरिश्ता भी। और मैंने कुछ अज़ कम आखिरी लफ्ज़ तो दिल से कहे। हाँ तो पर कट्टा फरिश्ता, और फिर वही पागल को कहे बड़ी जल्दी फ़ैसला कर लेते हो। हाँ, नाक़िसुल अक़्ल ठहरे हम लोग। खैर मंजूर जानते हैं ये मेरी गलतियाँ से भी प्यार रखते हैं, बड़े अक्लमंद हैं। फिर तो ऐसे ताने से कहाँ कि मेरा जी मुँह से नोच बेवकूफ़ का। मगर मैं बोली भी गई, वो फरिश्ते हैं। मैंने तुलान से कह दिया, यहाँ तक के कह दिया कि आखिरी लाइन पढ़ लेते हैं। हटाइए भाई, इतना नहीं पढ़ेंगे। सोफे पर सर रखने की जगह भी तो ना थी। ओहो भाई, मैंने सदाए एहतजाज बुलंद की, मगर थके हुए बच्चे की तरह उन्होंने मेरी गोद में सर डाल दिया। उस वक्त खर खर फट फट शोफश बाहर बरामदे में मोटर फन्ना रही थी। अरे पंचर, मंजूर बड़बड़ाने की आवाज़ सुनाई दी, और हम चारों की तरफ एक दूसरे के मुंह तकने लगे। हटाओ भैया, इतना नहीं